जी अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। पाकिस्तान के अंदर रजीम चेंज के हवाले से अमेरिका का नाम आ रहा था और अब अमेरिका के साबिक सफीर ने एतराफ किया है कि दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक के अंदर हम रजीम चेंज करवाते रहे, हुकूमतों को तब्दील करवाते रहे। क्या तफसीलात हैं इसकी, बड़ी इंपॉर्टेंट डिटेल्स है, वो आपके साथ शेयर करूंगा। और उसके साथ साथ राना सनाउल्लाह साहब ने एक बयान दिया है। उन्होंने ये कहा है कि कोई भी शख्स जो नून लीग के खिलाफ नारे लगाए तो आप उसकी वीडियो बना लें, उसको रिकॉर्ड कर लें, हम उसके शनाख्ती कार्ड कैंसिल कर देंगे या फिर उसके पासपोर्ट कैंसिल कर देंगे। इसकी क्या तफसीलात हैं वो आपके साथ शेयर करूंगा। लेकिन जो पहला इंपॉर्टेंट बयान है वो अमेरिका के साबिक सफीर जॉन बोल्टन साहब का बयान है। जनाब जॉन बोल्टन साहब ने एक नशरियाती इदारे को इंटरव्यू देते हुए ये कहा कि दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक के अंदर हम हुकूमतों के तख्ते उल्टते रहे हैं। जी हाँ जनाब, हुकूमतें गिराते रहे हैं। और उन्होंने ये कहा कि मुझे इसका तजर्बा है, मैं बहुत सारे इस तरह की चीजों के अंदर मुलविस रहा। अब उन्होंने ये बात क्यों कही, आपको पता है कि इन दिनों में अमेरिका में सदर ट्रंप के ऊपर एक तरह से क्रिटिसिज्म हो रहा है, उनके खिलाफ मुख्तलिफ किस्म की हेयरिंग्स हो रही हैं। वहां पे एक तरह से सियासी बहस चल रही है कि सदर ट्रंप के दौर के अंदर जो कैपिटल हिल, जो वाशिंगटन में लोगों ने, प्रोटेस्टर्स ने हमला कर दिया था, वहां पे वो बुनियादी तौर पे एक तरह से हुकूमत के ऊपर कब्जा करने की कोशिश थी, वो कू थी। लेकिन इसके ऊपर जो उनके हामी हैं वो मुख्तलिफ राय रखते हैं, तो इसी हवाले से वहां पे बहस चल रही है। तो जब जॉन बोल्टन साहब से पूछा गया, जो कौम मुत्तहिदा के अंदर अमेरिका के सफीर रह चुके हैं और उसके साथ साथ नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर भी रह चुके हैं व्हाइट हाउस के, जब उनसे ये CNN के ऊपर पूछा गया कि जनाब सदर जो ट्रंप हैं उन्होंने ये हरकत की, तो आगे से उन्होंने ये कहा कि एज समवन के, बतौर एक ऐसे शख्स के जो इस तरह के कामों में मुलविस रह चुका है, मतलब कि दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक के अंदर हुकूमतों को गिराने में मुलविस रह चुका है, अपने तजर्बे को सामने रखते हुए मैं कहता हूं कि सदर ट्रंप ने कोई ज्यादा अच्छा काम नहीं किया था। बड़ी मतलब कि उनकी गैर प्रोफेशनल, नॉन प्रोफेशनल किस्म की उनकी हरकत थी, अगर उन्होंने ये हरकत की है। तो इसके ऊपर उनसे पूछा गया कि क्या आप इस तरह के काम करवा चुके हैं। उन्होंने कहा जी बहुत सारी इस तरह की मिसालें हैं, बहुत जगहों पे इस तरह हो चुका है, लेकिन मैं ज्यादा तफसील में नहीं जाऊंगा। तो बुनियादी तौर पे अमेरिकन एस्टेब्लिशमेंट के अपने बंदे ने अब खुद ये इतराफ किया है कि हम दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक के अंदर रजीम चेंज करवाते हैं। वैसे तो दुनिया के अंदर आपको पता है इस हवाले से बहुत सारी चीजें सामने आती रहती हैं, लोग एतराज भी करते रहते हैं। और अब खुद अमरीकी एस्टेब्लिशमेंट के जो लोग हैं, साबका एस्टेब्लिशमेंट के जो लोग हैं, वो खुद इस चीज का एतराफ कर रहे हैं। पाकिस्तान के अंदर जो रजीम चेंज हुई उसमें भी अमेरिका का नाम आता है। इमरान खान साहब बार बार कहते हैं कि ऑपोजिशन के साथ मिलके अमेरिका ने रजीम चेंज करवाई है। अब ये जो जॉन बोल्टन साहब हैं, जब ये नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर थे, उन दिनों में वेनेजुएला के साथ अमेरिका के ताल्लुकात को इतने अच्छे नहीं थे। और वेनेजुएला की जो ऑपोजिशन थी, वो निकोलस मदुरो जो वेनेजुएला के सदर थे, उनकी हुकूमत गिराने की कोशिश कर रहे थे। तो ये खुल के ऑपोजिशन के साथ देते थे, खुल के ऑपोजिशन के हक में बोलते थे और कहते थे जो हुकूमत है वो बड़ी खराब है, ये है वो है। और वेनेजुएला ने उस वक्त भी इल्जाम लगाया था कि हमारे मुल्क में ये लोग रजीम चेंज की कोशिश कर रहे हैं, हुकूमत का तख्ता उल्टने की कोशिश कर रहे हैं, हुकूमत को गिराने की कोशिश कर रहे हैं। और मुख्तलिफ जगहों से इस तरह के इल्जामात अमरीकी एस्टेब्लिशमेंट के ऊपर लगते रहे। लेकिन अब खुद अमरीका के सफीर ने इस चीज का एतराफ किया है कि जनाब हम दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक के अंदर रजीम चेंज करवाते हैं। और ये बात उन्होंने तंजन कही कि जनाब जब हम करवाते हैं किसी को पता भी नहीं चलता। सदर ट्रंप के हामियों ने जो हमला किया था ये कोई कू नहीं थी, ये कोई तख्ता उल्टने की कोशिश नहीं थी, ये कोई इक्तदार पे कब्जा करने की कोशिश नहीं थी। मेरा इसके तजर्बा है, हम लोग ये करवाते रहे और जब हम करवाते हैं तो बड़े बेहतरीन तरीके से करवाते हैं। फिर हुकूमतें चेंज भी हो जाती हैं, नई हुकूमतें भी आ जाती हैं। और आपको पता है कि इस हवाले से इमरान खान जो इल्जामात लगा रहे हैं वो आपके सामने भी हैं और मेरे सामने भी हैं। अच्छा, दूसरी स्टोरी जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूं वो है राना सनाउल्लाह साहब के हवाले से। राना साहब ने एक बयान दिया, उन्होंने ये कहा कि जो भी लोग नून लीग के खिलाफ नारे लगाएं या फिर उनके ऊपर जिसे आप कह सकते हैं हरास करने की कोशिश करें बाहर, जिसे आप कह सकते हैं अवामी मुकामात के ऊपर, तो आप उनकी वीडियो बना लें, उनके चेहरों को रिकॉर्ड कर लें। और इस सारी टॉक के अंदर उन्होंने जो अल्फाज इस्तेमाल किए कि कोई आपके ऊपर गुर्राए या कोई बावला, गालिबन वो उनका इशारा एक जानवर की तरफ था, जब वो बावला हो जाता है तो वो गुर्राता है, लोगों को काटने के लिए दौड़ता है।
تو اسی پیرائے میں انہوں نے یہ گفتگو کی اور اپنی طرف سے انہوں نے یہ کہا کہ کوئی اگر ایسی حرکت کرے تو آپ اس کی ویڈیو بنا لیں، ہم اس کے شناختی کارڈ کینسل کر لیں گے۔ اس میں دو تین جو ہے پرابلمز ہیں۔ پہلی پرابلم تو یہ ہے کہ انہوں نے جو لینگویج استعمال کی وہ آپ کے بھی سامنے ہے، میرے بھی سامنے ہے۔ دوسری بات، انہوں نے اس کو اسپیسیفک کر دیا کہ اگر نون لیگ کو کوئی تنگ کرتا ہے، بھائی اگر کسی بھی پاکستانی کو کوئی تنگ کرتا ہے آپ اس کی ویڈیو بنا لیں۔ اگر رانا صاحب یہ کہتے ہم اس کے شناختی کارڈ کینسل کر دیں گے تو چلیں وہ بھی سمجھ آتی تھی۔ تیسری چیز یہ ہے کہ کس قانون کے تحت آپ کسی کا شناختی کارڈ یا پاسپورٹ کینسل کریں گے۔ بنیادی طور پہ اگین یہاں پہ انہوں نے جو اوورسیز پاکستانی ہیں ان کو ٹارگٹ کرنے کی کوشش کی، ان کو بھی ڈرانے کی کوشش کی کہ جناب تم لوگوں کے پاسپورٹ ہم کینسل کر دیں گے اگر تم لوگوں نے کسی ملک میں ہمارے خلاف نعرے لگائے، یا پھر تم اگر پاکستان آئے ہوگے تو پاسپورٹ کینسل ہو جائے گا تو پھر کس طرح واپس جاؤ گے۔ تو یہ ایک طرح سے انہوں نے لوگوں کو ڈرانے کی کوشش کی۔ جہاں تک جو احسن اقبال صاحب کے ساتھ واقعہ پیش آیا، میں نے پہلے بھی کہا انفارچونیٹ ہے، ایسے واقعات نہیں ہونے چاہیے، کسی کے ساتھ بھی نہیں ہونے چاہیے، لیکن مغربی ممالک میں بھی ہوتے ہیں۔ آپ گوگل کر کے دیکھ لیں، بورس جانسن کے ساتھ بھی ہوتے ہیں۔ مطلب کسی بھی لیڈر کا آپ نام ڈال لیں مغرب کے اندر، کوئی نہ کوئی واقعہ آپ کو نظر آ جائے گا۔ لیکن جب سے احسن اقبال صاحب کے ساتھ یہ واقعہ ہوا ہے، اس کے بعد ایک ملک کے اندر بحث چل رہی ہے، اور اس بحث کو اب رانا ثناءاللہ صاحب ایک نئے موڑ پہ لے گئے۔ انہوں نے کہا کہ کوئی بھی نون لیگ کے خلاف اس طرح کے نعرے لگائے گا اس کی لیڈرشپ کے خلاف تو ان کی آپ ویڈیوز بنا لیں اور پھر ہم اس کے خلاف یہ کارروائی کریں گے۔ جناب نہ اس کی آئین میں کوئی اجازت ہے، نہ اس کی قانون میں کوئی اجازت ہے کہ آپ کسی کا لائسنس چھوڑ دیں یا شناختی کارڈ چھوڑ دیں یا پاسپورٹ چھوڑ دیں، کوئی بھی چیز آپ اس کی کس طریقے سے کینسل کر سکتے ہیں۔ ہاں اگر کوئی ہراس کر رہا ہے، کسی کو تنگ کر رہا ہے، اس کے خلاف آپ آبویسلی کمپلین کروا سکتے ہیں، مختلف نوعیت کی اس کے خلاف قانونی کارروائی ہو سکتی ہے، لیکن ایک سیاسی لیڈر کے خلاف نعرے لگوانے سے اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ آپ کا شناختی کارڈ کینسل ہو جائے گا تو میرے خیال میں قانون میں تو اس کی کوئی گنجائش نہیں ہے۔ لیکن رانا صاحب اگر کرنا چاہیں تو کر سکتے ہیں۔ جس طریقے سے انہوں نے ای سی ایل سے سب لوگوں نے اپنے نام نکالے اور جو کچھ ہوا اس کے اوپر سپریم کورٹ نے جو اپنی آبزرویشنز وغیرہ بھی دیں، پوسٹنگ ٹرانسفرز ہوئی، جس طریقے سے شہباز شریف صاحب کا جو منی لانڈرنگ کا کیس تھا ایک دم سے پروسیکیوشن نے اپنا موقف چینج کیا، تو کروانے کو تو آپ بہت کچھ کروا سکتے ہیں، لیکن آئین اور قانون کیا اس کی اجازت دیتا ہے؟ اور دوسری بات یہ ہے کہ یہ جو ایک بحث چل پڑی ہے کہ غیر شائستہ زبان لوگ نعرے لگاتے ہیں، دیکھیں میں نے پہلے بھی کہا کہ ایسا نہیں ہونا چاہیے، لیکن اگر آپ جلسوں کو دیکھیں، عمران خان کے جلسوں میں بھی اس طرح کی باتیں ہوتی ہیں۔ مریم بی بی تو جلسوں کے اندر عمران خان کی بہنوں کے خلاف نعرے لگواتی ہیں، عمران خان کی بیوی کے خلاف نعرے لگواتی ہیں، آپ دیکھ لیں۔ اور جو احسن اقبال صاحب نے ٹویٹ کی اس میں بھی انہوں نے گوگی، پیرنی، اس کے ساتھ ساتھ ایک اور میسوجنسٹک انتہائی غلیظ گالی سے نکلا ہوا لفظ وہ بھی انہوں نے اس خاتون کے لیے یوز کیا۔ تو مسئلہ یہ ہے کہ یہاں پہ سب کو اپنے اپنے رویوں کا جائزہ لینا پڑے گا، ایسے رویے مناسب نہیں ہیں، لیکن اس کو کسی ایک جماعت کے ساتھ جوڑنا، یا پھر اگر کوئی کرے گا تو جناب صرف اگر نون لیگ کے خلاف ہوگا تو پھر اس کے اوپر کارروائی ہوگی۔ بھائی کسی کے خلاف بھی ہو تو اگر آپ یہ کہتے کہ اس کے خلاف کارروائی ہوگی پھر تو ہم مان لیتے۔ اور دوسرا یہ وہی وزیر داخلہ ہیں جو کچھ دن پہلے بیٹھے ٹی وی کے اوپر یہ فرما رہے تھے کہ جب لوگ اسلام آباد آئے، جب پاکستانی اسلام آباد آئے تو ہم نے ان کے اوپر آنسو گیس کے شیل مروائے، گولے مروائے، جہاں پہ 600 مروانے تھے ہم نے 650 مروائے، ہم نے ایکسٹرا منگوا لیا، ہماری اور تیاری ہے، جو آئیں گے ان کے اوپر اور مروائیں گے۔ اور ساتھ ساتھ یہ کہتے ہوئے وہ ہنس رہے تھے۔ آپ سوچ سکتے ہیں کسی جمہوریت کے اندر ایک وزیر داخلہ عوام کے حوالے سے یہ بات کر رہا ہو کہ ان کے اوپر ہم نے آنسو گیس پھینکوائی تھی، جس میں بچے تھے، بوڑھے تھے، خواتین تھیں، اور یہ بات کرتے ہوئے ساتھ وہ یہ بھی کہہ رہا ہو کہ وہاں پہ اگر 10 کی ضرورت تھی تو ہم نے 50 مروائے تھے۔ مطلب انہوں نے خود ذکر کیا اگر اتنی کی ضرورت تھی تو ہم نے اس سے زیادہ وہاں پہ پھینکوائے، اور پھر وہ ہنس رہا ہو۔ آپ سوچ سکتے ہیں کہ جمہوریت میں ایسا ہو سکتا ہے؟ تو یہ وہ جمہوری رویے ہیں، یہ ان کو نعرے پسند نہیں ہیں، لیکن ایکسٹرا آنسو گیس کے گولے یہ سمجھتے ہیں کہ وہ جائز ہے مروانا۔ اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے یہ بھی کہا کہ عمران خان کے ٹرک کے لیے تو ہم نے 100 گولے ایکسٹرا مروانے تھے، 100 گولے اس کے اوپر مروانے تھے۔ تو کیا جمہوریت میں ایسا ہوتا ہے؟ یہ وہ چیزیں ہیں جس کے اندر جمہوریت میں لوگوں کو آؤٹ ریج ہوتی ہے، میڈیا کو آؤٹ ریج ہوتی ہے کہ وزیر داخلہ اپنے لوگوں کے اوپر آنسو گیس مروا کے ہنس رہا ہے، خوش ہو رہا ہے، اور بتا رہا ہے کہ جتنی ضرورت تھی میں نے اس سے زیادہ مروائی، اس سے زیادہ میں نے وہاں پہ پھینکوائی، جتنے مطلب گولے جانے چاہیے تھے اس سے کئی گنا زیادہ میں نے پھینکوائے۔ لیکن پھر بھی جناب اس پہ نہ کسی کو کوئی آؤٹ ریج ہوئی، نہ کسی کو کوئی غصہ آیا۔
بلکہ غصہ کس بات پہ آ گیا کہ جناب ایک سیاسی لیڈر کے خلاف عوام نے نعرے لگا دیے. بھائی عوام دنیا بھر میں اس طرح کے نعرے لگاتی ہے, ناپسندیدہ ہے, نہیں ہونا چاہیے, لیکن دنیا بھر میں ہوتا ہے. جو چیز نہیں ہونی چاہیے وہ ایسے رویے نہیں ہونے چاہیے کہ آپ کہیں کہ ہم اپنے شہریوں کے اوپر آنسو گیس کے گولے مروائیں گے, ہم جناب ان کو تنگ کریں گے اور پھر ہم اس کے اوپر ہنسیں. میرے خیال میں یہ غیر جمہوری رویے ہیں. ان کے حوالے سے بھی ہمیں سوچنا چاہیے. امید ہے کہ یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. بہت جلدی آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی. اپنا خیال رکھیے گا. بہت بہت شکریہ. تھینک یو سو مچ.